محفل اور اس کی محفل میں بیٹھ کر دیکھو, اس کی محفل میں بیٹھ کر دیکھو زندگی کتنی خوبصورت ہے. لیکن اس سے پہلے ہی یہ بول رہی تھی خالی طرف تھی جسے نظامی بنا کر تھوڑا ہوتا ہے. Yeah.
محمد کا پیارا پیارا نواسا
یزید بولا میں سب کو خلاف کر دوں گا, اور حسین بولے میں ان کو معاف کر دوں گا. یزید بولا کہ طاقت سے کون جیتا ہے, حسین بولے صداقت سے کون جیتا ہے. یزید بولا ادھر بچیاں بھاگے ہیں, حسین بولے ادھر سر قدم والے ہیں. آپ کے دور